سنن ابی داؤد کی یہ حدیث شریف کتاب الصلاح سنن ابی داؤد، اس میں حدیث نمبر 550 ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آپ سے روایت ہے، کہتے ہیں حافظوا علی ہؤلاء الصلوات الخمس، لوگوں ان پانچ نمازوں کی حفاظت کرنا۔ اب یہ حفاظت وہ جماعت کے لحاظ سے بتا رہے تھے، ابو داؤد نے اس کو باب فی التشدید فی ترک الجماع، کہ جو نمازیں پنج جگانا ترک کرے با جماعت، ویسے اگرچہ پڑھے، جماعت اگر ترک کرے تو اس پر کتنی تشدید ہے، اس کے لیے کیا وعید ہے۔ یہ حضرت عبداللہ بن مسعود صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب تابعین یا نئے نئے لوگ اسلام میں جو داخل ہو رہے تھے، ان کو سمجھانے کے لیے کہ یہ نماز کی جماعت معمولی چیز نہیں ہے، فرمایا کہ ہے سو ینادا بہن، جب بھی ان کی اذان ہو جائے تو مسجدوں میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھو۔ کیوں؟ فإنهن من سنن الهدى، یہ جو پانچ نمازیں با جماعت پڑھنا ہے، یہ اسلام کے شاعر سے ہے، سنن ہدا سے ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ شَارَعَ لِنَبِيِّهِ صلی اللہ علیہ وسلم سُنَنَ الْهُدَى، اور یہ جو سنن ہدا ہے، یہ طریقہ اللہ نے اپنے نبی علیہ السلام کے لیے شریعت بنایا ہے۔ وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِق، فرما ہم نے اپنے حالات میں تجربے میں دیکھا ہے کہ جو واضح منافق ہو وہ یہ جماعتیں چھوڑتا ہے۔ یعنی ایک تو ہے اعتقادی منافق، ایک ہے عملی منافق۔ تو یہ یعنی عملی نفاق کے لحاظ سے کہا کہ جہاں عملی منافقت ہو وہاں ایسا ہوتا ہے۔ اب کہتے ہیں کہ ہم نے کون سا زمانہ دیکھا، اے بعد والوں تمہیں پتہ نہیں کہ ان نمازوں کے لیے اہتمام کتنا ہوتا تھا۔ وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيُحَادَى بَيْنَ الرَّجُلَيْنِ، کہ جماعت کے وقت ان بیماروں کو جو پیدل چل نہیں سکتے تھے، دو بندے سہاروں پہ تھام کے مسجد میں لے آتے تھے۔ لَيُحَادَى، اسے سہارا دے کے چلایا جاتا تھا، وہ دو بندوں کے کندھوں کے اوپر اپنے ہاتھ رکھ کے سہارے سے یوں لایا جاتا تھا، حتی یقام فی الصف، یہاں تک کہ لا کہ اس کو صف میں کھڑا کر دیا جاتا تھا، یعنی بٹھا دیا جاتا تھا، یہ جس حالت میں بھی، یعنی اتنے عذر کے باوجود بھی۔ حضرت ابن مسعود نے کہا ہم صحابہ تو یوں بھی پڑھتے رہے نماز، ہم نے وہ زمانہ پایا ہے۔ اے بعد والو تم اب یہ سمجھ ہی نہیں رہے کہ یہ کتنا ضروری ہے، سمجھتے ہو صرف نماز ضروری ہے، اور جماعت کی جو اہمیت ہے مسجد کے اندر اس کو تم سمجھ نہیں رہے۔ جب چند لوگوں نے غفلت کی، فرمایا وَمَا مِنْكُم مِّنْ أَحَدٍ إِلَّا وَلَهُ مَسْجِدٌ فِي بَيْتِهِ، حالانکہ انہوں نے کتنے جذبے سے گھروں میں مسجدیں بنائی ہوں گی، گھر میں چھوٹی سی مسجد شوق ہے، حالانکہ وہاں نوافل بھی پڑھے جا سکتے ہیں، تہجد کے لیے ہو سکتی ہے، تو مسجدیں لوگوں نے گھروں میں بنا لیں۔ فرما تم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں مگر اس کے گھر میں مسجد ہے۔ تو فرما اس کا ایک پہلو جو قابل غور ہے وہ میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ ولو صلیتم فی بیوتکم، اگر تم نے پنجگانہ نماز بھی پڑھنا شروع کر دی اپنے گھر کی مسجد میں، ولو صلیتم فی بیوتکم وترکتم مساجدکم، تم نے اپنے گھروں میں نمازیں شروع کر دیں اور تم نے اپنی مسجدوں کو چھوڑ دیا، ترکتم سنت نبیکم، تو پھر تم نے اپنے نبی علیہ السلام والا طریقہ چھوڑ دیا۔ یہاں سنت سے مراد وہ نہیں جو واجب سے نیچے ہے یا فرض سے نیچے ہے، یہاں سنت سے مراد ہے سنت اللہ، یعنی رب کی دی ہوئی شریعت جو دین اسلام ہے۔ فقط ترکتم سنت نبیکم، تم نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑا۔ اب خود بیان کیا کہ یہاں سنت سے مراد کیا ہے،
وَلَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّةَ نَبِيَّكُمْ لَكَفَرْتُمْ، اور اگر تم نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑا تو تم کافر بن جاؤ گے۔ تو پتہ چلا کہ یہ سنت وہ سنت نہیں کہ جو واجب سے نچلے درجے کی ہے، یہ وہ لفظ سنت ہے جس پر ہم اہل سنت ہیں۔ کہ ہم اہل سنت سے مراد نہیں کہ صرف سنتوں والے ہیں اور فرضوں کا خیال ہی کوئی نہیں، یہ لفظ سنت جو اہل سنت میں ہے، یہ فرض، واجب، سنت، مستحب، نفل سب کو شامل ہے۔ تو اسی بنیاد پر یہاں کہا کہ ولو ترکتم سنت نبیکم لکفرتم، اگر تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو، یعنی اس طریقے کو، مسجدوں میں آ کر نماز پڑھنے والے طریقے کو بالکل یا ترک کر دو گے تو پھر کافر ہو جاؤ گے۔ اور اہل سنت کے نزدیک جو صحابہ سے چل کے دین آ رہا ہے کہ جب تم یوں نمازیں گھر میں پڑھنے لگ جاؤ گے اور مسجدوں کو ترک کر دو گے تو تم اس ڈگر پہ چل نکلو گے جو معاذ اللہ بالآخر تمہیں اسلام سے نکال دے گی۔ یعنی فوراً تو کفر نہیں ہوگا مگر بالآخر یہی سبب بنے گا کفر کا، اسی وجہ سے جا کر پھر تم معاذ اللہ اسلام سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔